نمبر پانچ، نعمت الاستفاء. وهذه النعمة يشعر بها اهل الاستقامة والورع والاقبال على الله عز وجل دون غيرهم، فالله عز وجل ثبت هؤلاء على دينه في زمن الفتن وصرفهم الى طاعته في حين انه صرف اكثر الناس عنها، وحببهم في الايمان وزينه في قلوبهم وكره اليهم الكفر والفسوق والعصيان. وهذه من اعظم النعم التي يستحق عليها سبحانه تمام الشكر وغايه الحمد. نعمت الاستفاء، چنے جانے کی نعمت. سبحان اللہ، اللہ کسی کو چن لے، کس لیے؟ کس کام کے لیے؟ اپنے کام کے لیے، کسی خیر اور بھلائی کے کام کے لیے. اللہ آپ کا انتخاب کر لے کہ آپ سے وہ کام لے، یہ بہت بڑی نعمت ہوتی ہے. وہذہ النعمت، یہ نعمت، یشعر بها اہل الاستقامہ، اس کو صرف اہل استقامت والورع، اہل تقوی، والاقبال علی اللہ، اور اللہ کی طرف متوجہ ہونے والے ہی سمجھ سکتے ہیں. علی اللہ عز و جل دون غیرہم، ان کے علاوہ، کے سوا. اس کو ہر کوئی سمجھ بھی نہیں سکتا کہ یہ ایک نعمت ہے. مثلا اللہ سبحانہ وتعالی آپ کو کسی کی عیادت کرنے کی توفیق دے دیتے ہیں، آپ اس پر بھی شکر کر رہے ہیں کہ اچھا اللہ نے مجھے بوڑھے ماں باپ کی خدمت کی توفیق دے دی، وہ میرے گھر میں آ گئے. لیکن جس کے اندر تقویٰ نہ ہو، جس کے اندر استقامت نہ ہو، وہ اس کو کیا سمجھے گا؟ کیا سمجھتے ہیں وہ؟ وائے می، یہ بوجھ مجھ پہ کیوں آ پڑا؟ وہ اس کو اپنے لیے بلا سمجھتے ہیں. کچھ اس کو اپنے لیے خیر و بھلائی کی انتہا سمجھتے ہیں، اور کچھ اپنے لیے اس کو بلا سمجھتے ہیں. تو یہ ہر ایک نعمت کو پہچانتا ہی نہیں. اسی طرح زندگی میں انسان کو کچھ مشکل کام کرنے پڑتے ہیں. کچھ لوگوں کی زندگیاں بڑی آسان ہوتی ہیں، ان کو ہر سہولت میسر ہوتی ہے. اس کے مقابلے میں کچھ لوگوں کو بڑے مشکل مشکل کام کرنے پڑتے ہیں. جیسے کچھ خواتین کو گھر کے بھی کرنے پڑتے ہیں، باہر کے بھی کرنے پڑتے ہیں، بچوں کو بھی لک آفٹر کرنا پڑتا ہے، آئے گئے کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو اس میں سے کسی چیز کی پرواہ نہیں. اب انسان کیا کرتا ہے، کمپیئر کرنے لگتا ہے اپنے آپ کو ان سے جن کو سب کچھ ملا اور ہمیں نہیں وہ ملا ہوتا. جو اہل استقامت، اہل تقویٰ ہوتے ہیں، وہ پہچان لیتے ہیں کہ اللہ نے مجھے اسپیشل بنایا ہے، اس لیے مجھے اس حال میں رکھا ہے. انہیں نعمتیں دے کے آزمایا، مجھ سے لے کے مجھے آزما رہا ہے، لیکن اللہ نے مجھے چنا ہے کہ میں نارمل روٹین کے کاموں کے علاوہ کوئی اور بھی کام کر سکوں جو میرا فرض نہیں ہے، جو اصل میں میرے کرنے کا نہیں تھا، کسی اور کا تھا، لیکن اللہ وہ بھی مجھ سے لے رہا ہے. سبحان اللہ. کچھ لوگوں کو خوب سونے کا موقع ملتا ہے، وہ سوئے رہتے ہیں، اسی ٹائم پر آپ کو اٹھ کے گھر کے سارے کام کرنے پڑتے ہیں. آپ کام بھی کر رہے ہیں اور آنسو بھی بہا رہے ہیں کہ وہ کیا اندر مزے سے سو رہے ہیں اور مجھے کام کرنا پڑ رہا ہے. بعض وقت ایسا بھی ہوتا ہے نا، جیسے مرد حضرات وہ صبح دوبارہ سو جاتے ہیں اور آپ کو بچوں کو تیار کر کے اسکول بھیجنا پڑتا ہے، آپ کڑ رہے ہیں، جل رہے ہیں، کہ آپ کہتے ہیں کہ اچھا رات گئے تو کٹھے ہی تھے ہم پارٹی میں، سب نے انجوائے کٹھے کیا، اب یہ تو صاحب سو رہے ہیں اور مجھے سارے کام کرنے پڑ رہے ہیں. تو کوئی بھی ایسا موقع جس میں آپ پر کوئی ذمہ داری آ جائے، آپ پر کوئی کام آ جائے، تو جو اہل الاستقام اور اہل التقویٰ ہوتے ہیں، وہ اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تو نے مجھے چنا، میں یہ کروں، میرے حصے میں یہ کام ڈالا. وہ ذمہ داری کو بوجھ سمجھ کے نہیں کرتے، وہ پھر اللہ سے مدد مانگتے ہیں کہ اللہ تو مجھے توفیق دے کہ میں یہ کام کر سکوں. کبھی اس بنا پر آپ پر کام زیادہ آ جاتا ہے کہ آپ کے اندر صلاحیت زیادہ ہوتی ہے، آپ زیادہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں. مثلا گھر میں اگر دو تین دیورانیاں جٹھانیاں اور ایک زیادہ پڑھی لکھی ہے، اب کیا ہے جی، اسے سب کے بچوں کو پڑھانا ہے، اس کے اوپر اور بھی وہ فلاں چیز ہے، اس کو بھی تم پڑھ دو، یہ فارم بھی تم بھر دو. وہ کہیں گے کیا مصیبت، ہر چیز مجھ پہ آ جاتی ہے،
نہیں. پہلے زمانے میں تو خط لکھواتے تھے نا لوگ, اب ہر وقت لوگ خط لکھوا رہے ہیں, وہ آگے خط لکھ دو, یہ آگے خط لکھ دو, کہتے ہیں کیا مصیبت میری. نہیں, اللہ نے آپ کو چنا. آیت دین میں آتا ہے نا کہ ولا یأب کاتب ان یکتب کما علمہ اللہ, اللہ نے اس کو سکھا کے اس کو فضیلت بخشی ہے, علم فضیلت ہے, اب وہ اس کا انکار نہ کرے. یہ نعمت کا شکر ہے کیونکہ اللہ نے مجھے موقع دیا سب کی خدمت کرنے کا, کیونکہ اللہ نے مجھے یہ خاص علم دیا ہے جو دوسروں کو نہیں ملا. اس وقت اپنے علم کو نہ کوسے, نہ ہی پڑھتی تو نہ اس مصیبت میں پڑھتی. نہیں, شکر ہے اللہ کا جس نے سکھایا اور میں آج کچھ کرنے کے قابل ہوئی. اب مثلا آپ نے قرآن پڑھ لیا, اب آپ پہ ایک ذمہ داری آ گئی کہ آپ اوروں کو پڑھائیں. اب یا تو آپ رو رو کے پڑھائیں گے کہ یہ نہ پڑھتی تو نہ یہ مجھے سب کچھ کرنا پڑتا, اور ایک یہ کہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ باقی سب لوگ صرف دنیا کے کام کر رہے ہیں, اللہ نے مجھے دنیا کے ساتھ اپنے دین کی خدمت کا بھی موقع دے رکھا ہے, اللہ نے مجھے یہ سعادت بھی دی ہے. ٹھیک ہے وہ یہاں آرام کر لیں, اللہ ہمیں آگے آرام کے موقع دے گا. اچھا گمان رکھیں اللہ سے. تو کسی بھی ایکسٹرا ذمہ داری, ایکسٹرا چیز پر پریشان نہ ہو, وہ چنے جانے کی نعمت ہے. آپ کو اپرچونٹی ملی ہے, آپ کو مواقع ملے ہیں, اس پہ شکر گزار ہوں تاکہ آپ کی محنت کام آئے, ورنہ رو رو کے کیے نا کام تو اجر کم ہو جائے گا اور ہو سکتا ختم بھی ہو جائے, اور کر کر کے دوسروں پر جو احسان جتانا ہے وہ اور بھی برا. فاللہ عز وجل ثبت هؤلاء على دینه فی زمن الفتن, پس اللہ سبحانہ تعالی نے ان لوگوں کو فتنوں کے دور میں اپنے دین پر جمع دیا. وصرفهم الى طاعته فی حین انه صرف اکثر الناس عنها, اور انہیں اپنی اطاعت کی طرف پھیر دیا اس وقت میں جب اکثریت اس سے پھر چکی ہے. یہ کتنی بڑی نعمت ہے. اچھا مثلا آپ کسی شادی پہ جاتے, کسی نے حجاب نہیں کیا, وہ آپ ہیں صرف حجاب میں. اب آپ دو طرح سوچ سکتے ہیں, ایک یہ کہ آپ اپنے آپ کو مصیبت میں سمجھیں, تکلیف میں, پریشانی میں, یہ کیا, ڈریں, گھبرائیں, روئیں, اپنے اندر ہی اندر اس سے بھی چھپ رہے ہیں, اس سے بھی شرما رہے ہیں کہ شاید ہم کو مجرم بیٹھے ہوئے ہیں یہاں. اور ایک یہ کہ آپ خوش ہوں کہ اللہ تیرا شکر, تو نے مجھے سمجھ دی, تو نے مجھے یہ نعمت دی کہ میں اپنے آپ کو چھپا سکوں. کیونکہ کسی عورت کے لیے یہ اللہ کے غضب کی نشانی ہوتی ہے کہ وہ اپنا حجاب اتار دے, اپنا لباس اتار دے. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آدم اور حوا سے جب ناراض ہوئے تھے کہ انہوں نے جنت کا پھل کھایا تھا جس سے اللہ نے روکا, تو اس ناراضگی کا اظہار کس طرح ہوا, انہیں کیسے پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہے, کیا لیا گیا تھا سب سے پہلے ان سے واپس, ان کا لباس. ینزع عنہما لباسہما, تو لباس اتارنے کی کئی صورتیں ہوتی ہیں. ایک صورت تو یہی کہ انسان نان محرم کے سامنے حجاب کے بغیر آئے, یا لوگوں کے دباؤ میں آ کے اپنا حجاب کو خیر باد کہہ دے, یا پھر اس سے اگلے درجے میں کسی بڑی برائی, کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرے زنا وغیرہ کی وجہ سے. حدیث میں آتا ہے دو چیزیں سب سے زیادہ لوگوں کو جہنم میں لے جائیں گی, ایک زبان اور ایک شرمگاہ. تو انسان کا زبان سے بد زبانی کرنا اور حیا اور شرمگاہ کی حفاظت نہ کرنا اور اس کی توفیق نہ ہونا اور اس سے محروم ہونا, یہ اللہ کی ناراضگی کی نشانی ہے. اللہ راضی ہو تو توفیق دیتا ہے کہ انسان ان چیزوں کی حفاظت کر سکے. تو بہرحال وہ کس بات پر شکر کرتے ہیں کہ اللہ اس زمانے میں جبکہ اکثریت لوگوں کے دین سے پھرتی جا رہی ہے, اور بعض لوگ تو قرآن پڑھ کے بھی پھر جاتے ہیں, سب کر کے پھر چھوڑ دیتے ہیں, تو نے مجھے اس کی توفیق دی. وحببہم فی الایمان وزینہ فی قلوبہم, اور ان کو ایمان محبوب کر دیا اور ان کے دلوں میں اسے مزین کر دیا. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت ہوتی ہے, بڑی نعمت ہوتی ہے.
کہ کسی کو ایمان نصیب کرے اور اس کو اپنے ایمان سے محبت ہو اور ایمان کا کم ہونا اس کو پریشانی میں مبتلا کر دے کہ میرے ایمان کا لیول لو ہو رہا ہے. اور ایمان کی وجہ سے دل حسین ہو جائے, خوبصورت ہو جائے, خوش ہو جائے, قلب مطمئنہ ہو جائے, یہ چیز اس کو عزیز ہو. وہ ہر وقت اپنے دل کو چیک کرتا رہتا ہے دل کی حالت کیا ہے. دل مطمئن ہے الحمدللہ, سب سے بڑی بات. اور سب سے بڑی پریشانی اس کو کیا آتی کہ دین کی بات میں, اللہ کے ذکر میں, علم کی بات میں, قرآن میں, خیر کے کاموں میں اس کا دل نہ لگے اور اس سے دل اچاٹ ہونے لگے. کیونکہ من یرد اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین, اس کو خیر کے رستوں پہ لے آتا ہے جس سے اللہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے. اور یہ اللہ کی ناراضگی کی علامت ہوتی ہے کہ انسان غفلت میں آ جائے, دین سے دور ہونے لگے, یا دین سے اس کی, یا دین کے کاموں سے اس کی دلچسپی کم ہونے لگ جائے. وَكَرَّهَ إِلَيْهِمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ, اور انہیں ناپسند کروایا, یعنی ناپسندیدہ بنا دیا ان کے لیے کفر کو, فسوق کو, نافرمانی کو, اور نافرمانی کے کاموں کو, گناہوں کو. گناہوں سے انہیں سخت نفرت ہوتی ہے, جھوٹ سے, غیبت سے, بے حیائی سے, یو نیم اٹ, کوئی بھی گناہ. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں بڑے بڑے گناہ کر کے ان کے دلوں پہ کچھ اثر ہی نہیں ہوتا, وہ کہتے ہیں وہ کیا ہوا, کچھ بھی نہیں. یہ بھی سزا کی ایک قسم ہے, انسان گناہ کرے اور اسے گناہ پر تکلیف بھی کوئی نہ ہو, اور اس کی وہ اور جسٹیفیکیشن دینے لگے کہ میں نے ٹھیک کیا, میں اور بھی ایسا کروں گا, اپنے گناہ پہ شیر ہو جائے, اپنے گناہ کے لیے وہ جواز تلاش کرنے لگے. وَهَذِهِ مِنْ أَعْظَمِ النِّعَمِ الَّتِي يَسْتَحِقُّ عَلَيْهَا سُبْحَانَهُ تَمَامَ الشُّكْرِ وَغَايَةَ الْحَمْدِ, اور یہ نعمتوں میں سے بڑی عظیم نعمت ہے جس پر وہ مستحق ہے اللہ سبحانہ وتعالی تمام شکر اور انتہائی تعریف کا, یعنی مکمل شکر اور انتہا درجے کی تعریف کا مستحق ہے اللہ. کس نعمت پر؟ کہ انسان کو ایمان سے محبت ہو جائے اور گناہوں سے نفرت ہو جائے, اچھے کاموں کا شوق اس کے دل میں آ جائے اور برے کاموں سے کراہت آ جائے. بہت عظیم نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ کسی کو دیتا ہے. اس نعمت کی بھی پہچان ضروری ہے اور اس پر بھی شکر. جب یہ مل جائے, ایسا ہونے لگے, تو پھر کیا ہے, پھر اس پر بھی شکر ادا کریں کہ اللہ شکر ہے تو نے ایسا دل بنایا ہمارا, کہ ہمیں ایمان سے محبت ہے, ہمیں دین سے محبت ہے, ہمیں کفر سے اور شرک سے اور بدعت سے اور گمراہی کے کاموں سے اور نافرمانی کے کاموں سے نفرت ہے. مر وہب ابن منبہ ومعہ رجل علی رجل مبتلا عام مجذوم مقعد به برس وهو يقول الحمد لله على نعمه فقال له الرجل الذي كان مع وهب اي شيء بقي عليك من النعمه تحمد الله عليها وكان هذا الرجل في قريه تعمل بالمعاصي فقال للرجل ارمي ببصرك الى اهل المدينه فانظر الى كثره اهلها وما يعملون افلا احمد الله انه ليس فيها احد يعرفه غيري. مر گزرے, کون؟ وہب ابن منبہ. وما هو رجل على رجل مبتلا, اور ان کے ساتھ ایک شخص تھا جو ایک ایسے شخص کے پاس گئے جو مصیبت میں مبتلا تھا. یعنی وہب بن منبہ ایک اور آدمی کے ساتھ ایک مصیبت زدہ شخص کے پاس سے گزرے. اعمى مجذوما, جو اندھا بھی تھا, نابینا تھا, مجذوم کوڑی تھا, مقعد اپاہج, بہی برسن پھل بیری بھی تھی. اللہ اکبر, کتنی ساری تکلیفیں اکٹھی تھی اس شخص پر. وہ یقول, اور وہ کہہ رہا تھا یہ مصیبت زدہ شخص, الحمد للہ علی نعمہ, اللہ کا شکر اس کی نعمتوں پر. اتنی مصیبتیں اور وہ شکر ادا کر رہا ہے. ہاں دیکھیے, ہمیں تو ایک سر میں درد ہو جائے, ہاتھ میں درد ہو جائے, پاؤں میں درد ہو جائے, ہمارا کیا حال ہوتا ہے؟ الحمدللہ ہی بھول جاتے ہیں, ہم مسکرانا ہی بھول جاتے ہیں.
فقال له الرجل الذي كان مع وهب, تو وهب کے ساتھ جو شخص تھا وہ اس سے کہنے لگا ای شیء بقی علیک من النعمت تحمد اللہ علیہ, تمہارے پاس نعمتوں میں سے کیا باقی رہ گیا جس پہ تم شکر ادا کر رہے ہو. وکان ھذا الرجل, اور تھا یہ شخص فی قریت, ایسی بستی میں رہتا, تعمل بالمعاصی, جو گناہوں کے کام کرتی تھی. یہ ان لوگوں کے بیچ میں رہتا تھا جو بڑے گناہگار تھے. فقال للرجل, تو وہ اس آدمی سے کہنے لگا ارم ببصرک الی اہل المدینہ, ذرا اپنی نظر دوڑاؤ ان شہر والوں پر. فانظر الی کثرت اہلھا وما یعملون, تو دیکھو ان شہر والوں کی کثرت پر اور جو وہ عمل کر رہے ہیں, یعنی کتنے زیادہ ہیں, اور ان کے اعمال بھی دیکھو. افلا احمد اللہ انہ لیس فیہا احد یعرفہ غیری, کیا میں اس بات پر اللہ کا شکر نہ ادا کروں کہ اس بستی میں کوئی بھی ایسا نہیں جو اس کو پہچانتا ہو سوائے میرے. یعنی یہ سارے لوگ اچھے بھلے کھاتے پیتے ہر نعمت والے ہیں, لیکن ان کے پاس شکر نہیں ہے, اور مجھے اللہ نے اپنی پہچان دے کے شکر کا موقع دیا, میں کیوں نہ شکر ادا کروں. یعنی گویا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی انسان کے پاس سے سب کچھ بھی چھن جاتا ہے لیکن اس کے پاس اللہ کی پہچان اور توحید باقی رہتی ہے, تو بھی دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے اس کے پاس, سب سے بڑی نعمت, اس پر بھی اس کو شکر گزار رہنا چاہیے, کیونکہ اس کے بغیر آخرت کی کامیابی تو ہو ہی نہیں سکتی. اگر ہم سب اہل القرآن, قرآن پڑھنے والے اور پڑھانے والے اور دین کا کام کرنے والے, اگر ان کی زندگیوں میں کوئی مصیبت آ جاتی ہے, کوئی تکلیف یا کوئی پریشانی, تو انہیں صبر اور شکر سے کام لینا چاہیے کہ اللہ تیرا شکر ہے, تو نے ہمیں قرآن کی نعمت دی ہے, تو نے ہمیں دین کی سمجھ دی ہے, تو نے ہمیں دین کے کام کے لیے چنا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی تکلیفیں پریشانیاں کیا معنی رکھتی, ایسا شخص ان سب باتوں سے اوپر اٹھ جائے گا اور اپنے مقصد پر فوکس کرے گا اور زیادہ اللہ کے ساتھ خالص ہو جائے گا. اور دوسرا شخص اپنے دین کو, قرآن کو, نمازوں کو, ان چیزوں کو بلیم کرنا شروع کر دے گا, میں نے اتنا کچھ کیا اور پھر بھی میرے ساتھ یہ ہوا. اکثر لوگ تو یہی کہتے ہیں نا, میں تو نمازیں بھی پوری پڑھتی تھی, میں تو قرآن بھی پڑھاتی تھی, میں یہ بھی کرتی تھی اور وہ بھی, پھر بھی اللہ نے میرا خیال نہیں رکھا, تو بس ٹھیک ہے اب میں بھی کچھ نہیں کروں گی. یہ ہے سب سے بڑی محرومی کہ انسان اللہ سے دور ہو اور اللہ سے بدگمان ہو. نمبر 6, نعمت الصحت والعافیت وسلامت الجوارح, صحت کی نعمت, عافیت کی نعمت اور اعضاء کی سلامتی کی نعمت, ٹھیک ہے نا, اعضاء سلامت ہے اس کی نعمت. کان ابو الدرداء یقول الصحۃ الملک, وحكى سلمان الفارسي رضي الله عنه ان رجلا بسط له من الدنيا فانتزع ما في يديه حتى لم يكن له الا حصير بالية فجعل يحمد الله تعالى ويثني عليه وقال له رجل اخر قد بسط له من الدنيا ارايتك انت على ما تحمد الله فقال الرجل احمده على ما لو اعطيت به ما اعطي الخلق لم اعطهم اياه قال وما ذاك قال ارايتك بصرك ارايتك لسانك ارايتك يديك ارايتك رجليك. ابو درداء کہتے ہیں الصحت والملک, صحت بادشاہت ہے, جو صحت مند ہے وہ بادشاہ ہے. وحكى سلمان الفارسی, سلمان فارسی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, ان رجلا بسط له من الدنيا, کہ ایک آدمی کے لیے دنیا فراخ کر دی گئی, فنتزع ما فی یدیہ, پھر چھین لیا گیا جو اس کے ہاتھ میں تھا سب کچھ, حتی لم یکن لہو الا حصیر بالیا, حتی کہ اس کے پاس صرف ایک پرانی چٹائی رہ گئی. فجعل یحمد اللہ تعالی ویثنی علی, تو وہ اس پر بھی اللہ کی حمد و ثنا اور تعریف کرنے لگا. فقال له رجل آخر, تو ایک اور شخص نے اس سے کہا قد بسط لہو من الدنیا, جس کے لیے دنیا فراخ کر دی گئی تھی, نہیں امیر آدمی اس سے کہنے لگا جس کے پاس کچھ بھی باقی نہ رہا, اس کو کہنے لگا ارائیتک, کیا تم نے دیکھا, ذرا بتاؤ تو, انت علی ما تحمد اللہ, تم کس بات پہ اللہ کی تعریف کر رہے ہو. فقال الرجل,
تو وہ شخص کہنے لگا احمدہ علی ما لو اعطیت بہ ما اعطی الخلق لم اعطیہم ایا، کہ میں اس بات پر اللہ کی حمد کرتا ہوں کہ اگر مجھے وہ دے دیا جائے جو اس نے مخلوق کو دیا تو میں وہ ان کو نہ دیتا، تو میں بخل سے بچ گیا، یعنی میرے پاس ہے ہی کچھ نہیں تو دینے کی ذمہ داری بھی نہیں رہی. قال وما ذاك، کہنے لگا وہ کیا ہے؟ قال ارأیتک بصرک، ارأیتک لسانک، ارأیتک یدیک، ارأیتک رجلیک، کیا تم نے اپنی آنکھ کے بارے میں غور کیا؟ کیا تم نے اپنی زبان، دونوں ہاتھوں اور دونوں پاؤں کے بارے میں غور کیا؟ کیا تم دو گے کسی کو؟ تو انسان کے پاس بعض اوقات کچھ نہیں ہوتا تو انسان سمجھتا ہے کہ میں تو بہت فقیر ہوں، جبکہ اس کے پاس یہ نعمتیں بھی ہوتی ہیں. وجاء رجل الى یونس بن عبید، ایک شخص یونس بن عبید کے پاس آیا. یشکو ضیق حالہ فقال له یونس ایسرک ببصرک ھذا 100,000 درہم؟ قال الرجل لا. قال فبیدیک 100,000؟ قال لا. قال فبرجلیک 100,000؟ قال لا. قال فذکرہ نعم اللہ علیہ ثم قال له ارا عندک 200,000 وانت تشکو الحاجہ. اور ایک شخص یونس کے پاس آیا، یونس بن عبید کے پاس. یشکو ضیق حالہ، وہ اپنے حالات کی تنگی کا ذکر کرنے لگا، یہ بھی پریشانی ہے وہ بھی ہے. فقال له یونس، تو یونس نے اس سے کہا ایسرک ببصرک ھذا، کیا خوش کرے گی تجھے تمہاری یہ نگاہ 100,000 درہم، 100,000 درہم کے بدلے؟ یعنی اگر تمہاری یہ نگاہ لے لی جائے تو 100,000 درہم تمہیں دے دیے جائیں تو تم خوش ہو، تمہاری پریشانیاں دور ہو جائیں گی نا. قال رجل لا، نا، اسے کہنا نہیں. قال فبی یدئی کا 100,000، تو تمہارے دونوں ہاتھوں کے بدلے 100,000 دے دیے جائیں تمہیں؟ قال لا، نا، یہ تو نہیں ہو سکتا. قال فبی رجلیک، کہا تمہارے دو پاؤں کے عوض تمہیں 100,000 دے دیا جائے؟ 100,000؟ قال لا. کہنے کا نا. قال فذکرہ نعم اللہ علیہ، تو کہتے ہیں کہ انہوں نے اس کو اللہ کی نعمتیں یاد کرائی. ثم قال لہو، پھر اس سے کہا ارا، میں دیکھتا ہوں، عندک مئین الالوف، تمہارے پاس تو لاکھوں ہیں، 100,000 ہوتا ہے لاکھ، مئین الالوف یعنی لاکھوں، وانت تشکو الحاجہ، اور تم اپنی ضرورتوں کی شکایت کر رہے ہو، تم اپنی پریشانی اور محتاجی بتا رہے ہو، تم تو کروڑوں کے مالک ہو، دل کتنے کا ملے گا بازار سے، گردے کتنے کا ملیں گے؟ نہیں، جو اللہ نے دیا وہ تو لاکھوں کا ہے، کروڑوں کا ہے، بلکہ انمول ہے، زندگی کہیں سے خرید سکتے ہیں؟ تو زندگی کی نعمت پر ہی اگر انسان شکر ادا کرنے لگے تو زندگی ختم ہو جائے، اتنی بڑی نعمت ہے. نمبر 7، نعمت المال، مال کی نعمت. الطعام والشراب واللباس، کھانا پینا لباس. قال بکر المزنی والله ما ادری ای النعمتین افضل علی وعلیکم، انعمت المسلک ام نعمت المخرج اذا اخرجه منا؟ قال الحسن انها نعمت الطعام. وقالت عائشة رضی اللہ عنہا ما من عبد یشرب الماء القراح الصافی فیدخل بغیر اذن ویخرج بغیر اذى الا وجب علیہ الشکر. وقال بعد السلف فی خطبته یوم عید اصبحتم زہرا واصبح الناس غبرا واصبح الناس ينسجون وانتم تلبسون واصبح الناس ينتجون وانتم تركبون واصبح الناس يزرعون وانتم تاكلون فبكى وابكاهم. وقال عبد الله بن قرط الازدي وقد راى على الناس الوان الثياب في يوم العيد يا لها من نعمه ما اعظمها ومن كرامه ما اظهرها وانما تثبت النعم بشكر المنعم عليه للمنعم. قال بکر المزنی، بکر مزنی کہتے ہیں، واللہ، اللہ کی قسم، ما ادری، نہیں میں جانتا، ای النعمتین افضل، ان دو نعمتوں میں سے کون سی زیادہ افضل ہے، علی و علیکم، مجھ پر بھی اور تم پر بھی، کیونکہ سب کو یہ نعمتیں ملی. انعمت المسلک ام نعمت المخرج، کیا غذا داخل ہونے کی نعمت یا اس کے جسم سے باہر نکلنے کی نعمت؟ اذا اخرجہ منا، جب وہ ہم سے باہر نکالتا ہے،
یعنی فضلے کی شکل میں. قال الحسن انہا نعمت الطعام, تو حسن نے کہا یقیناً کھانے کی نعمت. یعنی دونوں ہی نعمتیں بڑی نعمتیں ہیں, کیونکہ اگر انسان کھا لے اور اسے کانسٹیپیشن ہو جائے اور جسم سے گندگی باہر نہ جائے تو کتنی بڑی پریشانی میں مبتلا ہو جائے. وقالت عائشہ رضی اللہ عنہا, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں ما من عبد یشرب الماء القراح الصافی, نہیں پیتا کوئی بندہ خالص صاف پانی, فیدخل بغیر اذى, جو تکلیف کے بغیر اندر چلا جاتا ہے, ویخرج بغیر اذى, اور تکلیف کے بغیر باہر آ جاتا ہے, الا وجب علیہ الشکر, مگر اس پہ شکر واجب ہوتا ہے. میں ایک ایسی خاتون کو جانتی ہوں جن کی اپنے شوہر یا سسرال میں سے کسی کے ساتھ کوئی انبن ہوئی, یعنی ناراضگی ہوئی. اب ہوا کیا کہ وہ غصے میں آ گئی, غصے میں آ کے انہوں نے گھر میں شاید تیزاب پڑا ہوا تھا یا کوئی ایسی چیز, وہ پی لی. اس سے کیا ہوا کہ ان کی جو گلے کی نالی تھی وہ ساری ڈیمیج ہو گئی, جس سے انسان کا پانی کھانا اندر جاتا ہے. بہرحال اسی حالت میں انہیں ہسپتال لے جایا گیا, وہ بچ گئی. لیکن ساری زندگی کے لیے اب وہ کچھ بھی پی نہیں سکتی, نہ کھا سکتی, کچھ بھی اندر نہیں جاتا. صرف ان کے سٹمک میں سوراخ کر کے بیگ لگایا گیا ہے اور اس میں فوڈ ڈال دی جاتی ہے اور تھوڑی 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 اندر جاتی ہے اور پھر اسی طرح وہ باہر آ جاتی ہے. تو ان سے کئی دفعہ میری ملاقات ہوئی تو میں ان سے پوچھتی کہ آپ کا دل نہیں چاہتا؟ کہتی بہت دل چاہتا ہے لیکن میں پی نہیں سکتی, صرف منہ میں کلی کر کے اسے باہر نکال دیتی, الگ سے اندر نہیں جا سکتی. جب ہمیں پیاس لگتی ہے ہمارا کیا دل چاہتا ہے؟ ٹھیک ہے منہ کے بھی تر ہونے کو دل چاہتا ہے, لیکن منہ سے زیادہ یہ رگے تر ہوتی ہیں نا جب پانی گزرتا ہے, جس پر خاص شکر بھی ہم ادا کرتے ہیں افطار کے وقت. ذهب الظمأ وابتلت العروق, یہاں سے تری شروع ہوتی ہے اور پھر سارے جسم میں تری آ جاتی. تو کہا یہ کہ سیدھا سٹمک میں کھانا اتارا جائے اور پھر نہ زبان کا ٹیسٹ, نہ چبانے کا مزہ, نہ نگلنے کا مزہ. پتہ نہیں اور دنیا میں ایسے مریض کتنے ہوں گے. اور بعض لوگوں کا آپ کو معلوم ہے کہ ان کا جو ویسٹ ہے وہ صحیح راستے سے نہیں نکلتا, وہ بھی اسی طرح ان کے ساتھ بیگ لگا ہوتا ہے یورین کا یا اس طرح, اور ان کا یورین اس میں آتا جاتا ہے اور پھر اس کو نکال کے پھینکتے ہیں, پھر نیا بیگ لگاتے ہیں. بعض لوگ صحیح طور پر سانس نہیں لے سکتے. ایک خاتون سے میری ملاقات ہوئی جو ہر جگہ آکسیجن ساتھ لے کے جاتی ہے, گھر کے کام کاج ہر وقت ان کے یہاں ایک نالی لگی ہوئی ہوتی ہے, جو ظاہر ہے کہ جب یہاں لگتی ہے تو پھر وہ سارے ساتھ ساتھ, اور وہ جیسے ٹرالی بیگ ہوتا ہے اسی طرح وہ آکسیجن کا بیگ ساتھ ساتھ ٹرالی کی طرح وہ گھسیٹتی رہتی ہیں, کہیں جائیں تو گاڑی میں ساتھ رکھ کے جاتی ہیں, کہیں اتریں, ہر وقت ان کو مصنوعی سانس کی ضرورت ہوتی ہے, نارمل سانس نہیں لے سکتی. کبھی ہم نے ان نعمتوں پر شکر ادا کیا؟ جب کبھی گلا خراب ہو جائے, دکھنے لگے, کچھ کھایا نہ جائے, نگلا نہ جائے, بولا نہ جائے, کیسی تکلیف ہوتی ہے, کتنی پریشانی ہوتی ہے, کتنی اریٹیشن ہوتی ہے کہ کب ہم اس مصیبت سے باہر نکلیں گے, اور پھر نکل آتے ہیں, پھر اللہ کو بھول جاتے ہیں, شکر ادا نہیں کرتے. تو یہ کہتی ہیں کہ اگر کسی کے اندر صاف پانی داخل ہو جاتا ہے, پی لیتا ہے وہ, اور پھر وہ یورین باہر آ جاتا ہے, اس پر بھی شکر ادا کرنا چاہیے. کیونکہ جب یورین باہر آتا ہے تو اس سے بھی انسان کو کتنی ریلیکسیشن ہوتی. ایک دن ایک لڑکی نے روتے ہوئے مجھے فون کیا, روتے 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 ہچکیاں, منہ سے بات نہیں نکلتی, بھئی کیا ہو گیا؟ کہتے میں واش روم نہیں جا سکتی. میں نے کہا کیوں نہیں جا سکتی؟ کہتے کہ وہ میں اندر جاتی ہوں جنات اٹیک کر دیتے ہیں مجھ پہ, میں اندر داخل ہی نہیں ہو سکتی. میں نے کہا بھی دعائیں پڑھو, کچھ کرو. میں نے کہا اچھا نہیں داخل ہو سکتی, جہاں کھڑی ہوں وہیں کر دو, ایک طرف ہو کے تو وہیں کر دو. وہ اتنی تکلیف میں تھی کہ آپ دیکھیں تھوڑی دیر بھی اگر پیشاب کی حاجت ہو بندے کو اور وہ نکال نہ سکے اس کو کہیں, یعنی انسان کو کچھ سمجھ نہیں آتی. اور پھر جن لوگوں کے گردوں میں تکلیف ہوتی ہے, ڈائلسس کراتے ہیں ہر ہفتے, وہ کتنی تکلیف سے گزرتے ہیں, ان مریضوں کا حال دیکھیے. تو ان ساری نعمتوں پر کس قدر شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے سسٹم صحیح کام کر رہے ہیں.
ہمارا دل کام کر رہا ہے، ہمارے پھیپھڑے کام کر رہے ہیں، ہمارا اسٹمک کام کر رہا ہے، ہمارے باقی سارے اعضاء صحیح کام کر رہے ہیں. وجب علیہ شکر، جس کے یہ سسٹم صحیح کام کرے اس کو اس پر بھی شکر ادا کرنا چاہیے. وقال بعض السلف فی خطبته یوم عید، گزشتہ اسلاف میں سے کسی نے اپنے عید کے خطبے میں لوگوں سے کہا، اصبحتم زہرن، تم نے صبح کی اچھے حال میں، واصبح الناس غبرن، اور لوگوں نے صبح کی غبار آلود، یعنی کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو نئے کپڑے میسر نہیں، نہانے کے لیے صابن میسر نہیں، پانی میسر نہیں. واصبح الناس ینسجون وانتم تلبسون، کتنے ہی لوگ ہیں جو اس وقت بیٹھ کے کپڑے بن رہے ہیں اور تم نئے کپڑے پہن کے آ گئے ہو. اب دیکھیے کہ جن لوگوں کے کارخانے چلتے ہیں نا، تو وہ عید کے دن بھی بند نہیں کرتے، عید کے دن بھی ڈیوٹیز ہوتی ہیں، وہیں ورکر کام کر رہے ہوتے ہیں، خاص طور پر نان مسلم کنٹریز میں. کئی مسلمان فیکٹریوں میں کام کرتے ہیں تو ان کو عید کی صبح چھٹی نہیں ہوتی، کہ چھٹی کرے تو تنخواہ کٹتی ہے، اور تنخواہ کٹے تو وہ اپنا گزارا نہیں کر سکتے. تم اس وقت مسجد میں اچھے کپڑے پہن کے بیٹھے ہوئے ہو، عید منا رہے ہو، کتنے لوگ اس وقت کپڑے بننے کا کام کر رہے ہیں اپنی غربت کی وجہ سے یا اپنی مصیبت میں. وأصبح الناس ينتجون وأنتم تركبون، کتنے ہی لوگ ایسے ہیں کہ جو اس وقت نسل حاصل کر رہے ہیں اور تم ان پہ سوار ہو رہے ہو. کہ جو لوگ مویشی جانور پالتے ہیں نا، تو وہ پھر ان کو اپنے جانوروں کی نسل حاصل کرنے کے لیے خاص پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے، تو وہ جانوروں کے بیچ میں کھڑے ہو کے یہ کام کر رہے ہیں اور تم گھوڑوں پہ بیٹھ کے سواری کر کے یہاں پہنچ گئے ہو. پہلے آج کی زبان میں کیا کہیں گے، کچھ لوگ اس وقت کار فیکٹریوں میں کاریں اسمبل کر رہے ہیں اور اس وقت تم اپنی کاروں پہ بیٹھ کے یہاں آ گئے ہو. وأصبح الناس يزرعون، اور لوگوں نے صبح کی زراعت کرتے ہوئے، صبح سویرے کسان پانی لگانے جاتے ہیں، وأنتم تأكلون، اور تم گھر بیٹھے کھا رہے ہو. کبھی ہم نے روٹی کا ٹکڑا کھاتے بھی سوچا کہ یہ گندم کتنے مراحل سے گزری ہے اور کتنے لوگوں نے اس پہ کیسی کیسی تکلیفیں کی. فبکا و ابکا ہو، تو وہ خود بھی رو دیے اور لوگ بھی رو دیے کہ ہمیں کتنی نعمتیں ملی ہیں لیکن ہم سوچتے ہی نہیں. آج ہی صبح میرے داماد بتا رہے تھے کہ مزدور کس طرح کام کرتے ہیں، کتنی گرمی میں کیسے کیسے لوہا اٹھاتے ہیں، سریے اٹھاتے ہیں، اینٹیں اٹھاتے ہیں، صبح سے شام تک مٹی میں، گرد و غبار میں کبھی کبھی اٹ جاتے ہیں، پورا پورا منہ ایسے مٹی میں، ان کا نظر نہیں آتا، یہ حال ان کا ہو رہا ہوتا ہے. اللہ تیرا شکر ہے، ہم گھر بیٹھ کے آرام سے نہا دھو کے اپنے ناشتے کرتے ہیں اور نعمتیں کھاتے ہیں اور پھر بھی ہم ناراض رہتے ہیں. اصل میں نے ان سے بات کی کہ اللہ کا شکر ہے، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے ہمیں اسکول شروع کروا دیا ہے نا. تو میں نے کہا کہ ہم شکرانہ کس طرح ادا کریں، ہمیں کچھ کرنا چاہیے. تو میرا دل چاہتا ہے کہ ہم کچھ قربانی وغیرہ، کوئی بکرا وغیرہ ذبح کریں. تو کہنے لگے کہ ہم انہی مزدوروں کو کیوں نہ کھلائیں، کہیں اور دینے کی بجائے ہم ان کو دے دیتے ہیں. میں نے کہا اس سے اچھی تو کوئی بات ہی نہیں، یعنی شکرانے کے طور پر نا، فصلی لربک وانحر، چلیے ان کو کھلا دیتے ہیں. آپ یقین کریں مجھے ایسی قدر آئی. میں نے کہا میں نے ان سب کے لیے تو دعا کی اس دن، سب کو یاد کیا جن کا کچھ حصہ تھا اس میں، لیکن مجھے کیوں نہیں خیال آیا کہ میں ان مزدوروں کے لیے خاص دعا کروں جنہوں نے ایک ایک اینٹ رکھ کے یہ بلڈنگ کھڑی کی ہے. ہم بھول جاتے ہیں محسنوں کا شکر ادا کرنا، کہ جن کی بہت بڑی بڑی قربانی. کیا ہوا وہ چند روپوں کی خاطر ایک دن کی دیہاڑی کتنی ہوتی ہے؟ کیا دیتے ہیں ہم مزدور کو؟ اس بیچارے کا تو اس کا اور اس کے گھر والوں کا خرچہ بھی نہیں پورا ہوتا. کہاں کہاں سے گاؤں دیہات سے اٹھ کے آ کے مٹی میں رہ کے وہ لوگ مزدوریاں کرتے ہیں اور پھر کچھ جوڑ جاڑ کے گھروں کو بھیجتے ہیں، یہ لے کے جاتے ہیں. کیا زندگی ہے ان کی! اور ایسے کتنے ہی بے شمار لوگ ہیں جو ہمارے لیے پتہ نہیں کہاں کہاں کیا کیا کام کر رہے ہیں اور ہم ان کا شکریہ ادا بھی نہیں کرتے. وقال عبداللہ بن قرط الازدی، عبداللہ بن قرط الازدی کہتے ہیں، وقد رأى علی الناس الوان ثياب فی یوم العید، انہوں نے عید کے دن لوگوں کو رنگا رنگ کپڑے پہنے دیکھا. تو کیا کہا؟ یا لہا من نعمت ما اعظمھا، تو بولے کہ اے یہ نعمت کتنی عظیم ہے، یہ نعمت. ومن کرامت ما اظہرھا،
اور یہ عزت و کرامت جو کتنی ظاہر ہے، یعنی کپڑے پہن کے لوگ اپنی عزت بنا کے پھر رہے ہیں، یہ ظاہر ہے جب کسی کو بڑے اچھے ڈریس میں دیکھتے تو ہم اس پہ رش کرتے، واہ کیا پہنا ہوا ہے. وَإِنَّمَا تَثْبُتُ النِّعَمُ بِشُكْرِ الْمُنْعَمِ عَلَيْهِ لِلْمُنْعَمِ. تو انہیں نصیحت کی کہ بے شک ثابت رہتی ہیں نعمتیں، باقی رہتی ہیں نعمتیں، نعمت کا شکر ادا کر کے اور انعام دینے والے کا شکر ادا کر کے. یعنی نعمتیں صرف اس صورت میں قائم رہتی ہیں جب نعمت پانے والا نعمت دینے والے کا بھی شکر ادا کرتا ہے، یعنی اس نعمت پر بھی اور جس نے وہ دی اس پر بھی وہ شکر ادا کرتا ہے. یعنی اپنے رب کو نہ بھولو جس نے یہ سب کچھ دیا ہے تمہیں. آگے بڑھنے سے پہلے کوئی چھوٹی سی بات آپ کرنا چاہیں، پھر انشاءاللہ باقی حصہ پڑھیں گے. استاذہ ایک بات شیئر کرنا چاہوں گی. جی. ایک دفعہ مجھے یاد ہے کہ میری ماسی مرغی دھو رہی تھی اور وہ میں واقعہ بھول نہیں سکتی کہ جو چیزیں ہم اتار دیتے ہیں کچھ آلائش کچھ اس طرح کی چیزیں اس پہ سے، تو جب اس نے وہ دھو لی تو اس نے اس آلائشوں میں سے کچھ گوشت چن لیا اور ایک تھیلے میں ڈال لیا. اللہ. اور میرا دل ایسے کانپ اٹھا کہ میں نے سوچا کہ اس کے لیے یہ کھانے پینے کی ایک چیز ہے جو کہ ہمارے لیے ایک پھینکنے کی چیز ہے. تو ہم کبھی یہ بھی سوچیں کہ واقعی ہم اپنی نعمتوں میں شیئر کریں لوگوں کو. اور آپ دیکھیے جس وقت بلی یا کتا کو چھچڑے یا بچی ہوئی چیزیں یا اس طرح کی چیزیں کھاتے ہیں، یا آپ اپنی کو ہڈی پھینک دیتے ہیں کچھ اور کبے اٹھا کے لے جا رہے ہوتے ہیں، اس وقت بھی کتنا شکر آتا ہے، یا اللہ ہمیں انسان بنایا تو نے، ہم صاف ستھری چیز کھاتے ہیں اور ہمارا بچا کچا اور جسے ہم پھینک دیتے ہیں اسے یہ کھاتے ہیں. میں یہ کہنا چاہتی ہوں اس میں شکر کا جو آپ بتا رہی تھی نا کھانا پینا، تو میں 5 مہینے اس مسلسل پروسیجر سے گزری ہوں، بہت سخت بیمار پڑی تھی تو نہ میں منہ سے کھا سکتی تھی نہ کچھ، میرا بھی یہی حال تھا. لیکن اب اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں اس موت زندگی کشمکش سے نکل کر باہر آئی. میں اب اٹھتے بیٹھتے ہر چیز کا شکر ادا کرتی ہوں، اور آج میں نے جب سنا تھا ایسا لگ رہا ہے یہ سب کچھ میرے اوپر سے گزر رہا ہے، یہ سب کچھ میرے ساتھ ہو چکا. مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے اس کلاس کو اٹینڈ کر کے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت مجھے دی اور مجھے ٹاپک دی جو مجھے لے کر آئی یہاں پر. نعمتوں کی پہچان کے حوالے سے میں بولنا چاہوں گی کہ آج کے مسلمان کو جتنی نعمتیں میسر ہیں، آج سے پہلے شاید ہی کسی مومن کو میسر تھی کہ آج ہم اس طرح ایئر کنڈیشن ہال میں بیٹھ کر اتنی ویزیبل وائس کے ساتھ جو ہے اتنی دور تک کونے میں بیٹھ کے بھی سن رہے ہیں. شاید ہی آج سے پہلے ایسی جماعتیں ہوتی ہوں گی کہ جہاں بیٹھ کے پرسکون ماحول میں جو ہے دین کا علم سیکھ سکتے تھے. بالکل صحیح کہا آپ نے. میں جب مکہ یا عرب ممالک میں جاتی ہوں نا، جہاں پر حدیث کی بڑی بڑی مجلسیں لگتی تھیں اور ہزاروں لاکھوں لوگ پڑھتے تھے، تو میں وہاں کی اسکارچنگ ہیٹ میں سوچتی ہوں کیا ہمتیں تھیں ان لوگوں کی، ان جگہوں پہ بیٹھ کے انہوں نے پڑھا. اور طویل مجالس ہوتی تھی، صبح شروع ہوتی، ظہر کی نماز کی بریک ہوتی، پھر آگے پھر شام تک اتنے لمبے لمبے ٹائم کے لیے بیٹھتے تھے. ہماری ہمت کیا ہے، تھوڑی دیر میں پڑھ کے اکتا جاتے ہیں، ادھر ادھر دیکھنے لگتے ہیں، صفحے گننے لگتے ہیں کتنے باقی رہ گئے، ٹائم دیکھنے لگتے ہیں کتنا ٹائم باقی رہ گیا. السلام علیکم استاذہ. مجھے یہ کہنا تھا کہ میرے پاس اکثر ایسی خاتون آتی تھیں کہ پیسے مانگتی تھیں نا مجھ سے کہ مجھے ایک مہینے کے لیے ادھار دے دے، تو مجھے کبھی کبھی بہت غصہ آتا تھا. تو میری بیٹی نے کہا مما آپ شکر ادا کریں اللہ کا کہ وہ آپ کو اس قابل سمجھتے ہیں. پھر مجھے شکر آیا الحمدللہ کہ اللہ نے دینے والوں میں سے بنایا، مانگنے والوں اور لینے والوں میں سے نہیں بنایا. استاذہ میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ آزادی کی نعمت بہت بڑی نعمت ہے. ابھی ہم نے انڈیپینڈنس ڈے منایا مگر ہم اس کو کبھی ریلائز نہیں کرتے کہ بہت سے دنیا میں علاقے ایسے ہیں جیسے آپ نے کہا کہ ہمیں کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کہنے کی آزادی ہے، اور کتنی لوگ ایسے ہیں کہ جو حق بات کہنے پہ قید کر دیے جاتے. کیونکہ کچھ عرصہ پہلے ہم جیل جاتے تھے، وہاں کچھ کام کیا اور وہاں پہ صرف ہم انہیں کنڈیم کرتے تھے، لیکن کیا پتا اس مصیبت نے انہیں کس نعمت سے نوازا. بالکل. اور بسا اوقات بہت سے جو وہاں فورینرز تھے وہ ایمان لے آئے، تو بسا اوقات مصیبت ایمان لانے کا ذریعہ بھی بن جاتا. صاحبہ میں نے انسان کے بارے میں سنا تھا کہ اس کو ایک ایسی خفیہ بیماری تھی، حالانکہ وہ بہت پیسے والا اور سب کچھ تھا، اس نے ڈاکٹرز تک اپنے لیے گھر میں رکھے ہوئے تھے، لیکن اس نے یہ کہا تھا کہ میری بیماری کا میرے مرنے کے بعد بتانا. تو جب اس کا انتقال ہو گیا تو لوگ اتنا حیران ہوئے بیماری سن کے کہ اس کو ایسی بیماری تھی کہ وہ اپنی پلکیں جب صبح سو کے اٹھتا تھا تو وہ اپنی مرضی سے کھول نہیں سکتا تھا.
اور ڈاکٹرز اس کے جو ہے وہ گلو لگا کر اس کی پلکوں پر کھول دیتے تھے اور وہ جا کے اپنا کام کرتا اور پھر رات کو جو ہے وہ اس کا گلو ہٹا دینا پڑتا. تو ہمیں کتنا شکر ادا کرنا چاہیے اس نعمت پہ. بالکل. السلام علیکم استاذہ, ایک شخص کے بارے میں پتا چلا سی ایم ایچ میں, اس کا یہ دماغ پہ ادھر پھوڑا نکلا تھا. اس کا جب آپریشن ہوا تو جو ہے نا آپریشن سے اس کی پیاس کی جو صلاحیت ہے نا وہ متاثر ہو گئی. کولر کا کولر اسے منہ میں لگایا جا رہا ہے, پانی کا ٹینک کا پائپ پورا اس کے لگایا جا رہا ہے, لیکن اس کی جو پیاس وہ نہیں گزری. تو کتنی بڑی نعمت ہے یہ کہ یہ ہمیں پتا نہیں کہ تھوڑا سا پانی پی کے ہم اسٹاپ کر لیتے ہیں. بالکل. استاذہ ایک کوشچن تھا میرا. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم پر کوئی آزمائش آتی ہے اور آپ کو اپنا گناہ دکھ بھی جاتا ہے, آپ توبہ کرتے ہیں, آؤزاری بھی کرتے ہیں, اصلاح بھی کر لیتے ہیں اپنی, مگر پھر بھی وہ آزمائش جاتی نہیں اور آپ کو یہ ڈر لگ رہا تھا پتہ نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سے راضی ہیں ابھی بھی یا نہیں, تو صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ استغفار کرتے رہنا چاہیے. استاذہ السلام علیکم. ایک اور چیز میں نے نوٹ کی کہ جو آپ نے استاذہ بتایا تھا نا کہ کئی دفعہ جو تم پہ مصیبت آتی ہے وہ کسی گناہ کی وجہ سے ہوتی ہے, لیکن یہ جو ہے ایک بہت باریک نقطہ ہے کہ ہمیں خود اپنے لیے دیکھنا چاہیے. بہت سارے لوگوں سے آج کل پچھلے دنوں میں میں نے دیکھا کسی کو کوئی مصیبت آئی تو لوگ ان سے جا کے کہنے لگے تم فلاں گناہ کرتی تھی جس کی وجہ سے تمہارے اوپر یہ آ رہا ہے, یا پھر کسی وجہ سے ان پر آر دلائی جا رہی ہے. ایک خاتون کو میں خود جانتی ہوں جو اکثر یہ کہتی تھی فلاں بے پردہ عورت کو دیکھو, فلاں کو دیکھو, فلاں کو, اور استاذہ ان کے ساتھ یہ ہوا کہ ان کا اپنا پردہ چھٹ گیا اور وہ اس قسم کا لباس اب پہننا شروع ہو گئی, مطلب ان کے اوپر سے وہ اتر ہی گیا. تو اس لیے دوسرے کی بھی جو ہے وہ آڑ نہیں دلانا چاہیے اور صرف اپنے آپ کو اصلاح کے لیے ہی دیکھنا چاہیے. بالکل.